याद रखो, तुमने तुहमत लगाने की कोशिश की, तुमने इल्ज़ाम देने की कोशिश की कुरान पर, मोहम्मद रसूलुल्लाह पर। जनाब दुख तो जब ज़्यादा होता है कि जब इसको और हवा देते हैं कौन लोग, वो आधे पढ़े लिखे, वो अनपढ़ गवार नेता कुर्सियों पर बैठेंगे, टीवी के चैनल पर बैठेंगे और वो ये कहेंगे कि देखो इसमें तो कुछ नहीं है, मोहम्मद के तरफ से या मुस्लिम उलमा के तरफ से इन बेटियों को सील पैक कर दिया जाता है। ये एक तरह का इल्ज़ाम। और याद रखो, जब इल्ज़ाम लगाया जाता है तो उस इल्ज़ाम को दूर करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने हर ज़माने के अंदर कोई ना कोई मदद की है। उस वक्त को याद करो जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर उनके चचेरे भाई कारून ने इल्जाम लगाया था। कारून के पास बहुत दौलत थी, बहुत पढ़ा लिखा था, बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा था और बड़ा विद्वान माना जाता था और बहुत अच्छा इंसान शुरुआत के अंदर कहा जाता है कि कुछ अच्छाइयां उनके अंदर थी शुरुआत में, लेकिन दौलत का अंबार था। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरे भाई, तुम पर ज़कात फर्ज है, तुम ज़कात अदा करो। जब उन्होंने कहा कि अच्छा कितना ज़कात हम पर फर्ज है, जब देखा तो करोड़ों की जब ज़कात उनके ऊपर फर्ज हो जाता है तो वो लोगों के सामने में क्या कहते हैं, ए लोगों देखो ये मूसा है जो मुझको कहता है कि ज़कात अदा करो, ये मूसा हड़पना चाहता है मेरी दौलत को। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम खामोश हो गए, लेकिन इसी पर बस नहीं किया। उस कारून ने एक फाहिशा औरत को और एक बदचलन औरत को किराए पर हायर करता है, उसको पैसे देकर यह कहता है कि तुम इन पर रेप का केस डालो, जैसे आज हम लोग करते हैं। आज हम लोग किसी को फंसाने की जरूरत हो, किसी को अगर फंसाना हो, जेल में डालना हो, तो किसी औरत के जरिए से, किसी गरीब औरत के जरिए से यह इल्जाम डलवा देते हैं कि इसने हमारे साथ रेप किया, हमारे साथ बलात्कार किया, ताकि धारा 376 के तहत रेप केस के अंदर इनको अंदर कर दिया जाए। तो वही सेम वही मेथड कारून ने अपनाया। एक औरत को बुला करके कहा कि तुमको जितने पैसे चाहिए ले लो, लेकिन तुम मूसा अलैहिस्सलाम के ऊपर यह इल्जाम लगाओ। उस औरत ने जब बुहतान लगाना शुरू किया, मूसा अलैहिस्सलाम को खबर पहुंची थी, तो मूसा अलैहिस्सलाम की दिफा में उस औरत को अल्लाह तबारक व तआला ने इस अंदाज में उसके जहन को बदल दिया। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि बहन, तुम बहन हो, जरा बताओ कि तुमको क्या, तुम्हारे साथ क्या क्या किया उन्होंने, कैसे तुमको खरीदा। उन्होंने कहा कि मुझे आप पर इल्जाम लगाने के लिए ए मूसा पैसे दिए थे आपके चचेरे भाई कारून ने। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उस कारून को इस धरती से मिटाया, उसके इसी जुर्म की वजह से। यहां तक तो ठीक था कि उसने ज़कात का इनकार किया, मानी जा सकती थी बात, एक्सेप्टेबल थी ये बात, लेकिन जब उसने तुहमत लगाना शुरू किया, लेकिन जब वो हद से ज्यादा तजावुज कर गया, तो अल्लाह तबारक व तआला ने कहा फखसफना बिही व बिदारिहिल अर्ज़, ए कारून, अब तुम्हारा जुर्म काबिल तलाफी नहीं है, काबिल माफ नहीं है। फखसफना बिही व बिदारिहिल अर्ज़, उसकी दौलत घर समेत अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी जमीन के अंदर दफन कर दिया और उस कारून का नामो निशान मिटा दिया। क्यों? इल्जाम लगाया था किसके ऊपर? इल्जाम लगाया तो उन्होंने एक नबी पर। आज भी आरएसएस वालों, अगर तुम पर्दे पर इल्जाम लगाओगे, समाज की बेटियों पर इल्जाम लगाओगे, मर्यादा पुरुषोत्तम राम रामाय नमः, वो आएगा परमात्मा तुम्हारा नेस्त नाबूद करेगा, तुम्हारा सफाया करेगा इंशाअल्लाह। ये तो कुछ नहीं। और आगे चलिए, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम तुहमत लगाई गई, इन्नहु मिन इबादिनल मुखलसीन वस्तबक़ल बाब वक़द्दत क़मीसहु मिन दुबुरिन व अल्फ़या सय्यदहा लदल बाब। क़ालत ज़ुलैखा, इतनी खूबसूरत हजरत सुलेमान देख कर नीयत बदल जाती है। वरावदतहु अल्लती हिय फ़ी बैतिहा अन नफ़्सी व ग़ल्लक़तिल अब्वाब। क़ालत हैत लक, ए यूसुफ आओ, मेरा हुस्न तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारे लिए हूं, तुमको जो मन में आए, डू व्हाट यू वांट, जो चाहते हो करो, मैं तुम्हारे लिए हूं। कालत है तलक का तर्जमा, मेरी इज्जत सर से पैर तक मेरा हुस्न तुम्हारे लिए है, जो करना है करो। लेकिन जब हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ईमानदार, एक नबी की शख्सियत, नबी बनने वाले, मासूम, भोलेपन, सीधे साधे इंसान, उन्होंने जब बचना शुरू किया, जब वो भाग रहे थे तो दरवाजे पर जुलेखा
ان کے گارجن نے ان کو دیکھا اور فوراً وہاں پر الزام ڈال دیا کہ دیکھیے یہ یوسف ہے، یہ ہماری عزت پر ہاتھ ڈال رہا ہے، آپ اب کیا کریں گے ان کے ساتھ؟ تو وہاں پر اللہ تبارک و تعالی نے وشہد شاہد من اہلہا، کہا جاتا ہے کہ ایک چھوٹے بچے کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالی نے حضرت یوسف کی مدد کی اور کہا کہ نہیں، جھوٹ بولتی ہے وہ، دیکھو کرتے کو اگر کرتا آگے سے پھٹا ہو تو زلیخا سچی، اگر کرتا پیچھے سے پھٹا ہو تو حضرت یوسف علیہ السلام سچے۔ جب دیکھا گیا تو کرتا پیچھے سے پھٹا ہوا تھا، تب بھی نہیں مانے گئے، جیل میں ڈال دیا جاتا ہے، جیل میں چلے گئے یوسف علیہ السلام۔ وہاں جانے کے بعد کچھ دنوں کے بعد نکلے تو نبی کے ساتھ ساتھ میں وزیر اعلیٰ بنے، کہاں کے؟ مصر کے وزیر اعلیٰ بنے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے اس الزام کو کیسے ختم کیا؟ آج بھی تم الزام لگا رہے ہو اسلام پر، قرآن پر، نبی کی ذات پر، انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ تم نہیں ٹکو گے۔ کیوں؟ کیونکہ تمہارے پاس کوئی ترک نہیں ہے، سمویدھان کے بھی خلاف ہو تم، مانوتا کے خلاف بھی ہو تم، اور انسانیت کے بھی خلاف ہو تم۔ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر الزام لگا کہ نہیں لگا؟ کون نہیں جانتا ہے واقعہ افک کو؟ جب وہ منافق اس نے الزام لگانے کی کوشش کی اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پر، اللہ کے نبی بھی پریشان ہو گئے، محمد الرسول اللہ بھی پریشان ہو گئے، اور پھر کہا کیا ہونا چاہیے سب پریشانی کے عالم میں؟ اما عائشہ کو پتا چلتا ہے تو روتی ہے۔ تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس دنیا پر آسمان سے اما عائشہ کی برات کا، ان کی پاکیزگی کا اعلان کرتے ہیں۔ اور یاد رکھو RSS والوں، یاد رکھو کرناٹکا کے شرابی نوجوانوں، آپ بہک گئے ہو، آپ جتنے بھی الزامات لگاؤ، آپ جتنے بھی اعتراضات کرو، ہمیں قوی امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو سمجھ دے گا اور آپ کے ذہنوں سے، دل و دماغ سے ان تمام غلط فہمیوں کا ازالہ کرے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ۔ اس لیے کہ اتہاس گواہ ہے، اما عائشہ کے اوپر جب الزام لگتا ہے، تہمت لگایا جاتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جبرائیل کا آرڈر ہوتا ہے، جبرائیل یہاں پر بیٹھے ہوئے ہو، وہ دیکھو عائشہ کے اوپر الزام لگایا جا رہا ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات میں اور ان کی پاکیزگی کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جبرائیل امین کو بھیجا ہے اور ان کی برات کا اعلان کیا گیا ہے۔ دنیا والوں نہیں مانتے ہو، ماننا پڑے گا، اس لیے کہ قرآن سچا، ہمارے نبی سچے، ہماری شریعت سچی، کسی چیز کے اندر ذرہ برابر کوئی بھی کمی بیشی نہیں ہے۔ تم صحیح نہیں ہو، تم جھوٹے ہو، جھوٹا دعویٰ کرتے ہو، رام جی کا نام تو لیتے ہو لیکن رام چندر جی کی سیرت اور ان کی کردار و کیریکٹر کو اپنائے ہوئے نہیں ہو۔ ہم مسلمان الحمدللہ، قرآن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ تم اپنے نبی کو آخری نبی مانو۔ آج کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں ہوگا، جو مسلمان ہوگا سچا مسلمان تو وہ نبی کو آخری نبی مانے گا، کیونکہ یہ قرآن کا آرڈر ہے۔ ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین۔ ہم عمل کرتے ہیں، تم عمل نہیں کرتے، اس لیے کہ تمہارے قرآن کے اندر انتم مہارشی کا جو ذکر ہے، ان انتم مہارشی کے اوپر جو اشلوکس موجود ہیں تم ان کو نہیں مانتے ہو۔ لنکچدی شکاہینا سمشرودھاری سدوشکا اچلاپی سرو بھکشی بھوشیتی جنومم اسم اللام اللہ مترا ورونا دیویانی دھتہ اللہ ورونو متر ستیجس کامیا ہوتار بھندرو اللبوک میککم ادلبوک نخادکم۔ تم نہیں مانتے ہو، ان منتروں کے اندر، ان شلوک کے اندر تمہارے انتم مہارشی کا ذکر ہے، کیوں نہیں مانتے ہو؟ ہمارا جرم کیا ہے؟ ہم نبی کے پیغام کو لے کر آگے پڑھتے ہیں۔ ہمارے نبی نے کہا صاف لفظوں میں، نبی کی زبانی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہلوایا کہ یہ نبی جو شریعت لے کر جا رہے ہیں یہ آخری فائنل شریعت ہے، اس میں کوئی کمی بیشی نہیں ہو سکتی۔ اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ ہم مر جائیں گے لیکن قرآن کو، آخری نبی کا عقیدہ ہمارے سینے سے جدا نہیں ہو سکتا ہے۔
کیونکہ قرآن کا فرمان ہے تم کیسے دھارمک ہو, تم کیسے ویدک ہو. تمہارے وید میں کہا گیا کہ جو ویدک سمویدھان ہے وہ آخری ہوگا. یگم پر چچام یمم ستدتوتو نبوستی کبریتم پورویم گتم کستد بھارتی, کہ وہ ایشور آخری سمویدھان کو لائے گا. تمہارا عقیدہ اپنے ویدوں میں تو ہے ہی نہیں, تمہارا عقیدہ تو ہے ہی نہیں. فرق یہی ہے کہ تمہاری زبان پر الفاظ ہے, تمہاری زندگی میں نہیں ہے. اور ہم مسلمان وہ ہیں جو زبان کے ساتھ ساتھ ہماری زندگی کے اندر بھی اللہ کے نبی کی شریعت, اللہ کی شریعت اور اللہ کے نبی علیہ السلام کا سنت اور طریقہ ہوتا ہے.